شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يقول يوم القيامة أمتي أمتي يوم لا يكون أحد إلا يقول نفسي نفسي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قال عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج وقال صلى الله عليه وسلم إن الحاج يشفع في 400
آل بيته ويخرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقال صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: من حج ولم يرفث ولم يفسق دخل الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من ملب يلبي إلا ويلبي ما عن يمينه وعن يساره وما قدامه وما خلفه، يقول لبيك لبيك إلى أن تنقطع الأرض. برادران اسلام، فقراء طریقہ، یہ حج کے ایام ہیں، مبارک ایام ہیں، ایام کی ایک ایک گھڑی تڑپا دینے والی ہے، اور ذرا غور و فکر کرنے والا ان دنوں میں اپنے دل کی کایا بہتر طور پر پلٹ سکتا ہے. یہ میں نے یہ موضوع پسند کیا اس مجمع میں بیان کرنے کے لیے. قرآن مجید میں اللہ جل جلالہ نے فرمایا: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. فرماتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ کی رضا کے لیے ہر مسلمان پر بیت اللہ شریف کا حج فرض ہے، بشرطے کہ وہ استطاعت رکھتا ہو، وہاں پہنچ سکے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک استطاعت مال اور بدن دونوں سے ہوتی ہے، مال بھی اتنا ہو کہ وہاں پہنچ سکے اور بدن بھی صحیح سالم ہو، پھر وہ شخص مستطیع ہے اور اس پر حج کرنا فرض ہے. امام مالک رحمہ اللہ کا مذہب اس سلسلے میں ذرا شدید ہے. وہ فرماتے ہیں استطاعت کے معنی ہے بدن کا تندرست ہونا، بس ہر تندرست انسان پر بیت اللہ شریف کا حج فرض ہے زندگی میں ایک بار، مال کی کوئی ضرورت نہیں ہے. راستے میں جائے مزدوری کرے، پھر آگے بڑھے، پھر مزدوری کرے اور آگے بڑھے، یا پیدل چلے یہاں تک کہ بیت اللہ شریف پہنچ جائے. مگر ہمارے نزدیک فقہ حنفی میں مال کا ہونا بھی ضروری ہے اور بدن کی صحت بھی ضروری ہے، اس کے بغیر حج فرض نہیں ہوتا. اگر ایک شخص مالدار ہے لیکن ابتدائی سے وہ لنگڑا لولا ہے، کسی طرح بھی حج پہ نہیں جا سکتا،
اس پر بیق قول حنفی حج فرض نہیں ہے. ہاں اگر حج فرض ہوا مالدار ہوا اس وقت تندرست تھا, حج نہیں کیا کچھ تاخیر ہو گئی بعد میں وہ لنگڑا ہو گیا تو بعد میں لولا اور لنگڑا ہونا مانع نہیں ہے, اب اس پر حج فرض ہے. خود نہ جا سکے کسی غیر کو بھیج دے. فرماتے ہیں وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, جو شخص مستطیع ہو اور اس کی طاقت ہو وہاں پہنچنے کی, اس پر بیت اللہ شریف کا حج. اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں میرے گھر کی زیارت اس پر فرض ہے. حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. آج عجیب سماع ہوگا اس در و دیوار میں, عجیب حالت ہوگی ان عشاق کی اور عجیب دیوانگی اور مستی ہوگی ان پروانوں کی. دون مبارک گلیوں میں پہنچ چکے ہوں, اس مبارک گھر کی زیارت کر چکے ہوں اور جب جی چاہے اس مبارک گھر کے ارد گرد طواف کر سکے. آج وہاں ساری فضا سے لبیک لبیک کی آوازیں بلند ہو رہی ہوں گی, وہاں فرشتوں کی لاکھوں ہزاروں جماعتیں آ رہی ہوں گی, وہاں عشاق ہوں گے انسانوں کی جماعتیں ہوں گی, وہاں دیوانے ہوں گے پروانے ہوں گے, وہاں عجیب آہ و بکار چیخ و پکار اور سوز و گداز کے ولولے ہوں گے. وہ آہ و بکار کے قریب ہے کہ آسمانوں کو پھاڑ دے اور چیر دے. نہ تکالیف کا خیال ہوگا نہ پیاس اور گرمی کا خیال ہوگا. اگر خیال ہے تو اپنے حبیب کا, اور اگر ذکر ہے تو اپنے جانان کا, اگر تڑپ ہے تو اپنی محبوب کی, اگر سوز و گداز ہے اور اگر کہیں رونا ہے تو اپنے محبوب کے سامنے رونا ہے, اور کہیں ہاتھ اٹھانا ہے مانگنا ہے زبان پر تو اللہ جل جلالہ کا ذکر آ رہا ہوگا. اللہ سے غلاف کعبہ تھامی ہوئے کوئی رو رہا ہوگا, کوئی طواف کر کے چیخ رہا ہوگا, کوئی بیت اللہ شریف کو دیکھ کر رو رہا ہوگا, اور اس کے دیکھنے سے اپنی جھولی اور اپنا نام اعمال پر کر رہا ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے للہ تعالی مئات وعشرین رحمتا تنزل کل یوم علی بیت اللہ علی بیت اللہ اربع ستین رحمتا للطائفین واربعین للمصلین وعشرین للناظرین الى بیت اللہ. حدیث شریف میں آتا ہے اللہ جل جلالہ کی خصوصی 120 رحمتیں ہر روز بیت اللہ شریف پر نازل ہوتی ہیں. ان میں سے 60 رحمتیں طواف کنندوں کے لیے ہیں. سر طواف کنندوں کے لیے وہ رحمتیں ہیں, معلوم نہیں کہ وہ رحمتیں کیا ہیں. نام تو 60 ہے لیکن معلوم نہیں ہے کہ 60 نہریں ہیں, 7 نلکے ہیں, یا 7 عظیم معجزن دریا ہیں, یا 7 عظیم سمندر ہیں. 60 رحمتیں صرف طائفین کے لیے ہیں, 20 رحمتیں
40 رحمتیں وہاں نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں، نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں، نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں. ایک روایت میں برعکس بھی یہ بات مذکور ہے کہ 60 رحمتیں وہاں نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں اور 40 رحمتیں وہاں طواف کنندوں کے لیے ہیں. صرف طواف کرے، سنگ مرمر پر گھومے، آج کل تو سنگ مرمر ہے، چکر لگائیں، لیکن ادھر اللہ جل جلالہ کی رحمتوں میں وہ حجاج ڈوبے ہوئے ہیں، نہ ان کا سر نظر آ رہا ہوگا، نہ ان کا جگر نظر آ رہا ہے، سر سے پاؤں تک اللہ کی رحمتوں کے سمندر میں غوطے کھاتے ہوئے ڈوبے ہوئے اللہ کے گھر کے ارد گرد چکر لگا رہے ہیں. 60 رحمتیں نماز پڑھنے والوں کے لیے ہیں، 40 رحمتیں طواف کنندوں کے لیے ہیں، طواف کنندوں کے لیے ہیں، اور 20 رحمتیں وہاں بیٹھے بیٹھے صرف بیت اللہ شریف کی طرف دیکھنے والوں کے لیے ہیں. نہ طواف کرے، نہ نماز پڑھے، تھک گیا اور بیٹھ گیا. بیٹھنے کے معنی یہ ہیں کہ آپ نے عبادت چھوڑ دی، اللہ اللہ بھی نہ کر رہا ہو. اگر وہ کر رہا ہو تو الگ ثواب ہے، کچھ بھی نہ کر رہا ہو، زبان بھی نہیں ہل رہی، بیٹھا ہوا ہے، لیکن سامنے بیت اللہ شریف ہے، آنکھیں اللہ جل جلالہ کے گھر کی سیاہ غلاف پر ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ میرے مہمان ہیں، میرے گھر کو عزت اکرام سے، حسرت اور پروانگی دیوانگی سے، عشق و محبت سے دیکھنے والی بھی میری رحمتوں سے محروم نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ میرے گھر کی اتنی عظیم شان ہے کہ صرف دیکھنے والے بھی 20 رحمتوں کے مستحق ہوتے ہیں. اسلام میں علماء لکھتے ہیں کوئی ایسی عبادت نہیں ہے جہاں صرف دیکھنے سے ثواب مل رہا ہو اور باقاعدہ ثواب کی گنتی ہو رہی ہو. ایک عبادت ہے اسلام میں دوستو، یہ بات سمجھ میں آ جائے تو پھر سابقہ ابھی جو حدیث ذکر کی اس کی عظیم رحمت مزید سامنے آ جائے گی، اس کی شان. اسلام میں کوئی ایسی عبادت نہیں ہے جہاں صرف دیکھنے سے ثواب حاصل ہو رہا ہو اور باقاعدہ ثواب لکھا جا رہا ہو اور باقاعدہ حدیثوں میں اس کا ذکر آ رہا ہو. ایک ہی عبادت ہے، ایک ہی عمل ہے جہاں صرف آنکھیں دو چار کرنے سے بھی انسان کے لیے مسلسل رحمتیں نازل ہو رہی ہیں، جس طرح گویا کہ وہ اللہ اللہ کر رہا ہے، اور وہ عمل ہے بیت اللہ شریف کو دیکھنا. بیٹھا ہے، تھک گیا ہے، کچھ بھی نہیں کر رہا، زبان اگر سے اللہ اللہ کرے وہ تو اور بڑی بات ہے، لیکن فرض کرے وہ زبان سے بھی کچھ نہیں کہتا مگر آنکھیں بیت اللہ شریف پر لگی ہوئی ہیں. اے اللہ جل جلالہ کے خصوصی مہمان، فرشتے فرماتے ہیں آپ بھی محروم نہیں ہو. وہ طواف کنندے تھک رہے ہیں، نماز پڑھنے والے تھک رہے ہیں، یہ خیال نہ کرنا کہ رحمتیں تو وہ لے جا رہے ہیں، آپ کو بھی رحمتوں کا پورا حصہ مل رہا ہے. ہاں بعض روایات میں آیا ہے کہ ایسی چند عبادات اور بھی ہیں جہاں صرف دیکھنے کا ثواب ملتا ہے. ایک حدیث شریف ہے، صحاح ستہ میں تو نہیں ہے، طبرانی میں موجود ہے، طبرانی میں نظم موجود ہے، الناظر الى وجه الوالد، الناظر الى وجه الوالد، الناظر الى وجه الوالد يكتب له ثواب واجر ما دام ينظر الى وجههما. حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص
جو شخص اکرام و عزت سے اپنے والدین کے چہرے کو دور سے دیکھ رہا ہو، والدین کے چہرے کو دیکھنے والا جب تک وہ والدین کے چہرے کو دیکھ رہا ہو، وہ اس کے لیے بھی اللہ جل جلالہ کے فرشتے جب تک دیکھ رہا ہو ثواب لکھتے جاتے ہیں۔ بیٹا دور سے ماں کے چہرے کو دیکھ رہا ہے، ماں کو نہ پانی پلا رہا ہے، نہ ماں کی وہ کوئی اور خدمت کر رہا ہے، نہ باپ کی خدمت کر رہا ہے، بیٹھ گیا۔ اللہ جل جلالہ اور اسلام کی عظیم رحمت کو دیکھیے، خود بخود اللہ جل جلالہ کو کی مفت رحمتیں بانٹ رہے ہیں اور بھیج رہے ہیں۔ بیٹھ جائے، ماں کے چہرے کو دیکھیے، اس نگاہ سے دیکھیے کہ یہ میری والدہ ہے، اس کی کتنی عظیم حقوق ہیں مجھ پر۔ محبت سے دیکھیے، محبت اور شفقت سے، اکرام عزت سے دیکھیے، تو باپ کے چہرے کا دیکھنا جب تک دیکھ رہے ہو رحمتیں لکھی جا رہی ہیں، جب تک آپ کی نگاہ اس کی آنکھوں پر، اس کے چہرے پر پڑ رہی ہو ثواب لکھا جا رہا ہے۔ یہ دوسرا عمل ہے جو صرف دیکھنے سے اتنا بڑا عظیم ثواب ملتا ہے، باقاعدہ اور لکھا جا رہا ہے، باقاعدہ ثواب لکھا جا رہا ہے۔ تو آج وہاں عشاق کی کیا حالت ہوگی، وہ اللہ جل جلالہ کے گھر کے ارد گرد دیوانہ وار گھوم رہے ہوں گے، اللہ اللہ کر رہے ہوں گے، تکلیفیں ہوں گی، انہیں اپنا وطن دھتکار دیا، سب کو چھوڑ دیا صرف اللہ جل جلالہ کے اس گھر کی زیارت کے لیے اور یہاں کی برکات سے مستفید اور مستفید ہونے کے لیے۔ بیت اللہ شریف کا حج کیا ہے؟ حج کیا ہے؟ یہ کیوں مقرر کیا ہے اللہ جل جلالہ نے؟ حج کے اسرار کیا ہیں؟ حج میں کیا حکمتیں ہیں؟ کیا فلسفہ ہے؟ علماء اور محدثین نے اس پر بڑی بحثیں کی ہیں اور لکھا ہے کہ بہت بڑے اسرار اور حکمتیں ہیں حج کی تقرری میں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے، پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ کا گھر ہے، اس گھر کی زیارت یہ سب سے بڑی سعادت۔ اللہ نے فرمایا، اے مسلمانوں یہ میرا گھر ہے، میں تمہارا معبود ہوں، میں نے ایک جگہ کو مکرم بنا دیا ہے اور معزز بنا دیا ہے اور اس کو اپنا گھر کہہ دیا ہے۔ محبوب کے گھر اور در و دیار کا دیکھنا عاشق کا کام ہے۔ امر والد دیار دیار لیلا، جو شخص جس سے محبت کر رہا ہو، محبوب سے جتنی محبت بڑی ہوگی، محبوب کے در و دیار کے ساتھ، محبوب کی گلی اور کوچے کے ساتھ بھی اتنی بڑی محبت ہوگی۔ امر والد دیار دیار لیلا، اقبل ذل جدارا و ذل جدارا۔ شاعر کہہ رہا ہے، معشوق کی گلی پر میں گزر رہا تھا، ظاہری عاشق تھا، اللہ والوں کا عشق تو نہایت بلند ہوتا ہے۔ کہتا ہے کہ معشوق کی گلی میں جب گزر رہا تھا تو کہیں اس طرف دیوار کو بوسے دے رہا ہے، کہیں دوسری طرف پتھروں کے بوسے لے رہا ہے۔ امر والد دیار دیار لیلا، امر والد دیار دیار لیلا، اقبل ذل جدارا و ذل جدارا، وما حب الدیار شغفن قلبی، وما حب الدیار شغفن قلبی، ولیکن حب من سکن الدیارا۔ وہ عاشق کہہ رہا ہے، لوگ مجھے دیوانہ مت کہو کہ پتھروں کو کیوں چوم رہا ہے، مجھے پتھروں سے محبت نہیں ہے،
مجھے پتھروں اور دیواروں سے محبت نہیں ہے، اصل محبت ان دیواروں میں اور ان گلیوں میں اور ان محلات میں مکانات میں رہنے والے محبوب سے ہے، لیکن اس محبوب کی وجہ سے، اس محبوب کی وجہ سے عارضی طور پر اس کی گلی پوچھے اور اس کے دیواروں کے ساتھ بھی پتھروں کے ساتھ بھی میری محبت ہے۔ وما حب الدیار شغفن قلبی ولیکن حب من سکن الدیار، ان گھروں میں جو شخص رہ رہا ہے اصل محبت اس سے ہے، لیکن اس کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اس گلی اور کوچے اور اس در و دیوار سے بھی محبت۔ اللہ فرماتے ہیں جب تمہاری میرے ساتھ محبت ہے مسلمانوں، تو کم از کم ہر شخص پر ضروری ہے، لیکن یہ تو تم کر نہ سکو گے، کمزور ہو، کمزور ہو۔ جو شخص مستطیع و استطاعت رکھے وہ زندگی میں ایک دفعہ تو آئے اور میرے گھر کی زیارت کر لے۔ فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ فرماتے جو شخص مستطیع ہو وہ میرے بیت اللہ اور میرے کعبۃ اللہ کی زیارت بھی کر لے۔ یہ پہلی حکمت ہے۔ دوسری حکمت یہ ہے مسلمان کے لیے، دوسری حکمت یہ ہے کہ وہ اپنے قبلہ کو دیکھ لے۔ نماز جو تمام عبادات کا سرخیل ہے، تمام عبادات میں افضل مقام رکھتی ہے، ہماری نماز ہوتی نہیں جب تک کہ کعبۃ اللہ کی طرف رخ نہ کر لے۔ ہر مسلمان کے سینے میں، ہر مسلمان کی دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس قبلے اور اس عظیم مقام کو تو دیکھ لوں کہ وہ کس طرح ہے، وہ کس طرح ہے جہاں رخ کرنے کے بغیر میری نماز ہوتی ہی نہیں، ہوتی ہی نہیں ہے۔ وہاں جب پہنچتا ہے اور اس سیاہ غلاف کو دیکھتا ہے اور اس سرزمین کو دیکھتا ہے، دیکھتا ہے گویا کہ وہ اپنے قبلہ کی زیارت کر رہا ہے۔ اور پھر جب وہ واپس اپنے ملک آئے، واپس اپنے اعلیٰ کے آئے، تو اس کی نماز میں خصوصی سوز ہوگا، اس کی نماز میں خصوصی روحانیت ہوگی، اس کی نماز میں خصوصاً جلا ہوگی اور وہ روشنی ہوگی جو اس سے قبل نہ تھی، کیونکہ اب تو اس مقام جس کی طرح وہ رخ کر رہا ہے، جس کی نیت باندھ رہا ہے، اس کو آنکھوں سے دیکھا ہے، یقیناً اب اس کے تصور میں قوت پیدا ہوگی، اس کی نماز میں الہیت پوری طرح جلوگر ہوگی۔ جب وہاں چلا جائے وہ سیاہ غلاف بار بار آتا ہوگا، اور اس سیاہ غلاف کا بار بار آنا اس سے تصور میں قوت پیدا ہوگی، اور تصور میں قوت پیدا ہونا دوستو وہی چیز ہے جس کے سیکھنے کے لیے آپ یہاں آئے ہیں۔ آپ یہ مراقبہ کرتے ہیں یہ کیا چیز ہے، وہی اپنے دل کے تصور میں قوت پیدا کرنا ہے کہ کسی طرح اللہ جل جلالہ کا ذکر سینے میں جم جائے اور مستحکم ہو جائے۔ بار بار تصور کرتے ہو، تصور کرتے کرتے جتنا آپ زیادہ کرے سینے میں اللہ کا ذکر مستحکم ہوتا جاتا ہے، وہ انوار زیادہ برستے ہیں۔ جتنا ذکر مستحکم ہوتا جائے گا، تصور قوی ہوتا جائے گا، انوار بھی اتنے زیادہ آئیں گے، انوار بھی اتنے زیادہ آتے ہیں۔ تو اس مقام کی زیارت کرنی ہے جہاں ہم جب تک رخ نہ کر لے ہماری نماز ہوتی ہی نہیں ہے، ہوتی ہی نہیں ہے۔ ایک شخص نے مجھ سے سوال کیا، تصور کی وجہ سے کبھی انسان بڑے بڑے کام کر لیتا ہے، تصور کا غلبہ ہو جائے تو یہ عجیب رنگ لاتا ہے تصور۔ ایک شخص نے مجھ سے سوال کیا، حاجی تھا، کہا کہ ایک بات سمجھ میں نہیں آتی حج سے واپس آنے کے بعد، وہ یہ کہ پاکستانی جو ہے بیت اللہ شریف کے دروازے کی طرف نماز پڑھتے، ہم پاکستانی لاہور میں، پنجاب میں، سرحد میں، افغانستان، جہاں جو لوگ ہیں
ہمارا رخ بیت اللہ شریف کے دروازے کی طرف ہے. بیت اللہ شریف کا دروازہ جو ہے وہ مسجد کی طرف ہے. ہم مسجد کے رہنے والے ہیں, جب مغرب کی طرف منہ کریں تو سیدھا بیت اللہ شریف کا دروازہ پاکستان کی طرف. تو جب ہم نماز پڑھیں تو اس وقت تصور خانہ کعبے کا دروازے کے دروازے کا زیادہ آنا چاہیے. وہاں تو سارا کعبۃ اللہ دیکھ لیتا ہے انسان اور پتہ چل جاتا ہے کہ دروازہ پاکستان کی طرف. تو میرے ذہن میں اس حاجی نے سوال کیا, دروازے کا آنا چاہیے تصور, لیکن جب بھی میں نیت باندھتا ہوں خانہ کعبے کا پرنارا جو ہے وہ میزاب وہی ذہن میں آتا ہے. ذہن جماتا ہوں کہ بھائی پرنالے کی طرف نہیں ہے میرا منہ, حتیم کی طرف, جسے حتیم اور چھوٹی سی چار دیواری کہتے ہیں, اس دروازے کا تصور کروں. ویسے ذہن میں تصور کر لیتا ہوں, خیال جمتا نہیں ہے. وہ یہ حتیم گو کے سامنے ہے, پرنالا گو کے میرے سامنے ہے, وہ اوپر میزاب رحمت ہے اور اس کی طرف گو کے نماز پڑھ رہا ہوں. اس دکھا میں نے کئی بار اور دوستوں سے علماء سے پوچھا, یہ اشکال حل نہیں ہوتا. حل پڑھتے تھے تو حتیم کے سامنے کیوں یوں کھڑے ہوتے کہ حتیم سامنے ہو اور میزاب رحمت سامنے ہو؟ شاید اس وجہ سے یہ حالت زیادہ ذہن میں آتی ہے. اس نے کہا بالکل واللہ میں ایسے ہی کرتا تھا. اور کہا بہت سے لوگوں سے پوچھا یہ اشکال حل نہیں ہوتا. میں نے کہا آپ چونکہ وہاں کثرت سے یوں ہی بیٹھتے تھے, خیال میں اوپر نالا جو ہے میزاب رحمت جم گیا, حتیم جم گیا. اب آپ 10-15 دن 1-40 یا 2 مہینے وہاں رہے اور اکثر نمازیں آپ نے یوں پڑھی ہے, تو وہی خیال جو آپ نے وہاں جمایا تھا, وہی چیز جو نماز کے اور زیادہ خیال میں جم گئی تھی, پاکستان میں بھی آپ وہی خیال اپنے ذہن کے ساتھ لے آئے ہیں. پھر میں نے اسے بتایا میزاب رحمت کے خیال اور تصور آنا, اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, رہنے دے. کسی طرح بھی ہو بیت اللہ کو کوئی بھی کونہ ذہن میں جم جائے اور یوں نماز پڑھے وہ کہ وہ میرے سامنے ہے, یہ عظیم رحمت. فرماتے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. سبیلا یہ اللہ جل جلالہ کا گھر ہے اور قبلہ ہے, اس قبلے کی زیارت کرنی ہے. جب وہاں دیکھ لے ذہن میں قبلۃ اللہ جم جائے گا, یہاں نماز میں ایک عجیب رنگ پیدا ہوگا اور ایک نیا نور پیدا ہوگا, لیکن بشرطے کہ اس نے صحیح حج کیا ہو. صحیح حج کیا ہو, اور اگر غلط حج کیا ہو دوستو, یا وہاں آداب پوری طرح بجا نہ لائے ہوں, تو نہایت خطرہ ہے. بہت کم حجاج وہ تمام آداب بجا لاتے ہیں, بہت کم ایسے ہوتے ہیں. تیسرا نقطہ, تیسرا سر یہ ہے کہ وہاں مسلمانوں کا اجتماع ہو جائے اور اجتماع ہو جائے اور مسلمانوں کی قوت کا مظاہرہ ہو جائے. کسی گروہ پارٹی کا اجتماع جتنا بڑا ہوگا اس کا اجتماع وہ پارٹی خوش ہوتی ہے. کہتے اس سے ہماری قوت کا مظاہرہ ہوتا ہے, قوت کا مظاہرہ ہوتا ہے. مسلمان بکھرے ہوئے ہیں, اللہ جل جلالہ نے مسلمانوں کی قوت کا مظاہرہ کرانا ہے کہ کفر پر, شیطان پر غلبہ حاصل ہو جائے. چنانچہ حکم دیا کہ ہر سال تمہارا ایک عظیم اجتماع ہونا چاہیے, اور اس اجتماع کو اللہ نے فرض قرار دیا ہر مستطیع پر. چنانچہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں اتنا عظیم اجتماع ہوتا ہے کہ تمام مورخین کا اس بات پر اتفاق ہے. آج کل یورپ کا بھی, سب دنیا کے کہیں بھی اتنا عظیم اجتماع نہیں ہوتا جو مسلمانوں کا ہر سال حج میں ہوتا ہے. کہیں بھی روئے زمین میں اجتماع نہیں. لیکن یہ اور بات ہے کہ اس اجتماع سے ہم پوری طرح فائدہ نہیں اٹھا رہے. تاہم مظاہرہ ہو جاتا ہے, یہ بھی بڑی بات ہے,
اور اگر اس سے پوری طرح استفادہ بھی کیا جائے اور وہاں کچھ مشورے بھی کیے جائے اور دیگر بڑے بڑے لیڈر اور بادشاہ لوگ جمع ہوں اور اسلام کی تائید کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے اور کفر کے خلاف مشورے بھی کرے، تو پھر تو سونے پر سہاگا ہوگا۔ لیکن نفس مسلمانوں کا اجتماع، یہ بھی بڑی بات ہے۔ چوتھا راز یہ ہے کہ اجتماعی طور پر دعائیں ہو جائیں، اجتماعی طور پر دعائیں ہو جائیں۔ اللہ جل جلالہ نے اجتماعی دعاؤں میں وہ قوت رکھی ہے جو انفرادی دعاؤں میں نہیں ہے، اس لیے ہر مقام پر اللہ نے عموماً عبادت کو اجتماعی شکل دینے کی تاکید کی ہے، اجتماعی شکل کی تاکید۔ چنانچہ فرمایا اللہ جل جلالہ نے، نماز فرض ہے مگر گھر میں نہیں، کوشش یہ کرو کہ مسجد میں ہو جائے۔ مسجد میں صرف نماز پڑھنا، یہ مسجد میں پڑھنا جو ہے ضروری نہیں ہے، بلکہ مسجد میں سب مل کر ایک امام کے پیچھے نماز پڑھ لو تاکہ مسلمانوں کا اجتماع ہو جائے، اور اس اجتماع میں جو روح ہوتی ہے، جو روحانیت ہوتی ہے، جو حلاوت ہوتی ہے، جو قوت ہوتی ہے، وہ انفرادی آہ و بکا میں نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دعا میں جتنی اجتماعیت زیادہ ہوگی اس اتنی قوت زیادہ ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ نماز کی پہلی سورت جو ہم پڑھتے ہیں سورت فاتحہ میں، وہ اجتماعی صیغے استعمال کیے ہیں، کہیں یہ صیغہ نہیں کہ اے اللہ میرا یہ کام کر، میری یہ دعا ہے، بلکہ یہ دعا ہے ہمارا یہ کام ہے، کہ اے اللہ ہماری یہ دعا ہے، جمع کا صیغہ لایا گیا۔ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ میں تیری عبادت کرتا ہوں، میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں، یہ نہیں فرمائے میں نہیں ہے، میں تو پھر ایک آدمی ہوا، ایک شخص ہو گیا، بلکہ ایاک نعبد، نعبد کا معنی میں نہیں ہے بلکہ ہم ہیں، ہم اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ویاک نستعین، اے اللہ ہم تیری مدد مانگ رہے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، مجھے سیدھا راہ دکھا، نہیں بلکہ ہمیں، اہدنا جمع کسی، اہدنا الصراط المستقیم۔ یہ تو ہر تقریباً دن میں 5 مرتبہ اجتماع کا حکم دیا تاکہ تمہاری دعاؤں میں قوت پیدا ہو جائے، دعاؤں میں قوت پیدا ہو جائے۔ حدیث شریف میں آتا ہے الدعاء مخ العبادہ، دعا جو ہے یہ عبادت کا مغز، خلاصہ ہے، نچوڑ اور جوہر ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ دعا کی وجہ سے، عبادت کی وجہ سے یہ دنیا قائم، اللہ جل جلالہ کو دعائیں بہت پسند ہیں۔ عبادت تو اللہ جل جلالہ نے فرض قرار دیا ہے، فرض قرار دیا ہے۔ دعا جو ہے اس میں نفس خشوع اور خضوع کا اظہار ہوتا ہے، خضوع کا اظہار ہوتا ہے۔ امام شعرانی نے لکھا ہے، کہ بعض اہل اللہ نے کشف سے دیکھا، کہ یہ آسمان زمین پر کیوں نہیں گر رہا۔ امام شعرانی جو صاحب کشف ولی اللہ اور خود کہتے ہیں میں کبھی اڑتا ہوں کبھی ادھر چلا جاتا ہوں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے بزرگوں کا یہ کشف سنا تھا، خود دیکھا نہیں تھا، بعد میں فرماتے ہیں میں نے خود دیکھ لیا کہ آسمان زمین پر اس لیے نہیں گرتا، کہتے کہ میں نے خود آنکھوں سے دیکھا جب یہ مسلمانوں کی دعائیں نکلتی، اللہ، یہ دعائیں ایک ستون بن کر آسمان کو اوپر روکتی۔ یہی دعائیں ہیں، کہیں آسمان جھکنے نہیں، یہ دعائیں ہیں، وہ اوپر جاتی ہیں، انہوں نے آسمان کو روکا ہے۔ اور جب یہ اللہ اللہ یہ دعائیں ختم ہو جائیں یا ان میں کمی آ جائے، اس وقت یہ نظام درہم برہم ہو جائے گا۔
آسمان گر جائے گا، زمین ختم ہو جائے گی، کوئی چیز باقی نہیں رہے گی. بلکہ دعا جو ہے، دعا جو ہے عظیم چیز ہے، اس کی وجہ سے ہے انسان کی عظمت باقی ہے، یہ کائنات باقی ہے، کائنات رنگ بو کا یہ رنگ باقی ہے، اس کا یہ بانک بند باقی ہے. تو فرمائے نماز با جماعت پڑھو. اس سے آگے سال میں ایک عظیم اجتماع کا حکم دیا ہر شہر میں، بلکہ دو اجتماع کے، ہر عید پر تم ایک ایک مسجد میں نماز نہ پڑھو، سارے شہر والے مل کر ایک بڑا اجتماع کرو اور وہ بھی شہر سے باہر، عید کی نماز پڑھو. عید کی نماز کے طریقے آج کل بدل گئے، ہر مسجد میں پڑھتے ہیں. یہ طریقہ اگرچہ جائز تو ہے لیکن اصل روح نہیں ہے. اصل حکم یہ ہے کہ سارے شہر والے مل کر ایک جگہ یا کم از کم دو جگہ، اسی بڑی جگہ نماز پڑھے، تاکہ مسلمانوں کی اجتماع کا عظیم مظاہرہ ہو جائے. پھر تمام مسلمانوں کو اللہ جل جلالہ اس سے بھی ایک بڑے اجتماع کا حکم دیتے ہیں، اپنے گھر کے پاس سب جمع ہو جاؤ، اور جب تم وہاں جمع ہو جاؤ تو سب جب آہو بکا کرو گے، چیخو پکار کرو گے، اللہ جل جلالہ کے دربار میں رو گے اور گڑ گڑاؤ گے اور دعائیں مانگو گے، وہ دعائیں آسمانوں پر چڑھتی ہیں، وہ آسمانوں کی طرف آہوں اور بکاؤں اور دعاؤں کا ایک سمندر موجودن ہو کر ہوا ہوتا ہے، اور اس طرح اللہ جل جلالہ خوش ہوتا ہے. جتنا بھی انسان روئے جو ہے اللہ خوش ہوتا ہے، جتنا بھی انسان گڑ گڑائے اللہ خوش ہوتے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے ان اللہ یحب انین المذنبین، ان اللہ یحب انین المذنبین. اللہ جل جلالہ کو گناہگاروں کی گڑگڑانا، گناہگاروں کا رونا بہت پسند آتا ہے. گناہگار خلوت میں بیٹھ کر ہاتھ اٹھاتے ہوئے روتا ہے اور کہتا ہے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میرے گناہوں کو معاف فرما، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے آپ کی نافرمانی کی، آپ میرے خالق اور میرے معبود ہیں، میرے گناہوں کو معاف فرما. اللہ جل جلالہ نہ صرف ان کی طرف دیکھتے ہیں، غور فرماتے ہیں، بلکہ فرماتے ہیں یہ رونا مجھے بہت پسند ہے، گناہگارو تم اور بھی رو، اور بھی. یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے گناہوں کی دعا، مغفرت کی دعا مانگتے تھے، عام دعائیں بھی مانگتے تھے اور اپنے گناہوں کی مغفرت کی دعا بھی مانگتے تھے. اور یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے، میرے اس بیان سے وہ مسئلہ حل ہو گیا آپ کے ذہن میں. سوال یہ ہوتا ہے کہ نبی کے تو گناہ ہے ہی نہیں، تو کس گناہ کی مغفرت نبی مانگ رہے ہیں، کس گناہ کے مغفرت کی دعا مانگ رہے ہیں؟ علماء نے بڑے جوابات دیے. ایک جواب یہ کہ امت کو تعلیم ہے کہ جب میں مانگ رہا ہوں میرے تو گناہ ہے ہی نہیں، مقصد یہ کہ تم مانگتے جاؤ، یہ بھی اچھا جواب. دوسرا جواب علماء یہ دے رہے ہیں کہ نبی کی گناہ نہیں، یہ صرف اپنی عاجزی کا اظہار کر رہا ہے اور اللہ کی عظمت کا اظہار کر رہا ہے. اے اللہ میرے گناہ ہو یا نہیں ہے، ہمارے ہاتھ آپ کے دربار جلال و جمال میں اٹھی ہوئی ہیں، آپ ہماری طرف متوجہ ہو جا، متوجہ ہو جا. دعا سے اللہ کی عظمت کا اظہار ہوتا ہے، بندی کی عاجزی اور مسکنت کا اظہار ہوتا ہے، اور یہ ہے روح عبادت، یہ ہے روح اس کائنات. جب یہ دعا اور اللہ اللہ ختم ہو جائے، یہ دنیا اور یہ کائنات بھی درہم برہم ہو جائے گی اور ختم ہو جائے گی. تو وہاں تمام حاجی جمع ہوتے ہیں، تمام حاجی جمع ہوتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں. پھر جاتے تو بیت اللہ شریف کے لیے ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا کہ بھائی بیت اللہ تو پھر بھی شہر میں ہے، کچھ ذرا باہر جاؤ تاکہ ایک میدان میں جمع ہو جاؤ. وہی بیت اللہ میرے گھر والا میدان ہے، مگر ذرا کچھ ذرا فاصلے پر ہو. تو عرفات میں حکم دیا، فرمایا الحج عرفہ، وہاں سب نے جانا ہوگا، سب جاؤ گے. اور ظہر کے بعد کیا، وہاں پھر دعا شروع ہوتی ہے، اس دعا کا عجیب سماع ہوتا ہے، دعاؤں کا آہو بکا کھا،
آہ بکا کا، پشیمانیوں کا ایک سمندر ہے جو زبان سے مولانا بھائی اٹھتا ہے، بھائی اٹھتا ہے، اور ادھر اللہ جل جلالہ کی رحمتوں کے دروازے انسانوں کی دعاؤں کے لیے کھل جاتے ہیں. اتنی رحمت آتی حدیث شریف میں آتا ہے کہ کسی دن شیطان اتنا ذلیل خوار اور پریشان نہیں ہوتا جتنا وہ عرفات کے دن ہوتا ہے. کیوں؟ کہ وہ اللہ کی رحمتوں کا یہ سمندر بڑھتے ہوئے دیکھتا ہے دعاؤں کی وجہ سے. ایک پانچواں چوتھا پانچواں راز بھی ہے بھائی، چوتھا پانچواں راز بھی ہے، وہ یہ کہ حج جو ہے اس میں عشق کا مظاہرہ ہوتا ہے. حج جو ہے یہ سراسر عشق اور محبت کا مظاہرہ ہے. بندہ عشق کا دعویدار ہے، اللہ کو معشوق اور محبوب مانتا ہے اور ہونا بھی یہی چاہیے. تو اللہ فرماتے تمہارا امتحان ہے، آؤ اپنے عشق کا مظاہرہ کر لو میرے سامنے، محبت کے مظاہرے کر لو میرے سامنے، میں دیکھ لوں. یاد رکھیے چار عبادتیں بڑی بڑی، چار عبادتیں بڑی ہیں، زکات اور نماز، یہ دو جلالی عبادتیں ہیں، یہ دو جلالی عبادتیں روب و شان و شوکت والی ہیں، جنگی عبادتیں ہیں. جب جنگ کی صورت ہوتی ہے نماز میں، جنگ کا ایک کمانڈر ان چیف ہوتا ہے اور تمام فوج اس کے اشاروں سے جھکتی ہے، اوپر حرکت کرتی جاتی ہے، یہاں امام کے اشارے سے سارے. زکات بھی اس طرح. اور دو عبادتیں بڑی جو ہیں وہ جمالی ہیں، وہ اللہ کی وصف جمال کے مظہر ہیں، ان میں عشق کا مظاہرہ ہوتا ہے. ایک ہے رمضان کے روزے اور دوم جو ہے وہ حج، ان میں عشق کا ظہور ہوتا ہے. رمضان شریف جو ہے، رمضان شریف میں عشق کی بنیاد رکھی جاتی ہے، یہ عشق کی پہلی منزل ہے جس کا سبق دہرایا جاتا ہے. 30 دن تک اس عشق کا سبق دہرایا جاتا ہے. انسان عاشق خدا ہے، اللہ جل جلالہ فرماتے اگر تو عاشق ہو میرے تو میرے سوا محبوب چیزوں کو ترک کر دے. یہ کیا کہ معشوق میں ہوں، محبوب میں ہوں اور تیرے دل میں کسی اور کی محبت مجھ سے زیادہ ہو. تین چیزیں انسان کو سب سے زیادہ پیاری ہیں، تین چیزیں کھانا پینا ہے اور بیویاں ہیں اور رمضان شریف میں روزے میں، یہ تین چیزیں من. اور میں دیکھتا ہوں ایک دن نہیں ہے نہ دو، 10 دن مہینے تک معاملہ ہے. ایک دن میں تو ہو سکتا ہے کمزور لوگ بھی کامیاب ہو جائیں، ایک مہینے تک رکھا ہے ورنہ پھر تو امتحان پورا نہیں ہوگا. مہینے تک حکم دیا کہ تم کیا کر دو، یہ تین چیزیں چھوڑ دو، دیکھتا ہوں کہ تمہارا عشق کامل ہے یا نہیں. لیکن ساتھ ساتھ اللہ نے فرمایا کہ ایک اور میٹھی چیز بھی ہے، نیند. نیند جو ہے وہ بھی چھوڑ دو. پھر جب تم عشق کے دعوے دار ہو، تم اس مہینے میں میری تلاوت، قرآن کی تلاوت کثرت سے کرو، اس لیے رمضان میں تلاوت ہے. نیند بھی چھوڑ دو، شب بیداری کرو، نیند بڑی پیاری چیز ہے. تو حکم دیا کیا کہ رات کو تراویح پڑھو، رات کو تراویح پڑھو، یہ عشق کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. جب ایک مہینہ تک وہ اس میں کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا، عشق کی بنیاد رکھ دی گئی، اللہ کی محبت کی بنیاد میں انسان کامیاب ہو گیا، اب حج سے اس عشق و محبت کی تکمیل ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ رمضان شریف کے فوراً بعد حج کے ایام شروع ہو جاتے ہیں. چنانچہ اب اللہ فرماتے ہیں کہ بنیاد رکھ دی، اس میں کامیاب ہو گئے، اب ایک اور منزل ہے، جائیے میرے گھر کی زیارت کر لو، گھر کی زیارت کر لو. کیونکہ انسان جب اپنے مقام گھر میں رہتا ہے، اپنے شہر میں رہتا ہے، احباب کا مجمع ہوتا ہے، ان پر نگاہ ہوتی ہے، واہ واہ میرا تو بڑا قبیلہ ہے، میرے تو بڑے احباب ہیں،
میری مجلس ہے, آج ادھر چلا جاؤں گا, آج ادھر چلا جاؤں گا. یہ دوستی کے مجمع سے بھی انسان کا ذہن کبھی بلند ہوتا ہے, شہر پر نظر ہوتا ہے کہ میں تو اپنے شہر میں ہوں, زمین و باغات پر نظر پڑتی ہے کہ میرے تو باغات ہیں, زمینیں ہیں, بیوی پر, بچوں پر, بھائیوں پر, ماں باپ پر نظر پڑتی ہے, یہ سب غیر اللہ ہیں. اللہ حکم دیتے ہیں کہ بھائی اب عشق کی تکمیل کرنی ہے, اپنا وطن میرے لیے چھوڑ دینا ہوگا, اپنے بھائی بچوں کو میرے لیے دھتکار دینا ہوگا, اپنے باغات اور اپنی جائیداد کو ٹکرا دینا ہوگا, اور اپنے ملک کو پس پشت ڈال دینا ہوگا, کمر باندھ لو اور چلو سفر میں میرے گھر کی طرف, چنانچہ حاجی تیار ہوتا چلتا سب کو چھوڑ دیتا ہے. ہاں کچھ پیسے بھی خرچ کرنے ہوں گے کیونکہ پیسے بھی محبوب چیز ہے. اللہ فرماتے پیسے خرچ کرو, پیسوں کے بغیر وہاں نہیں جا سکتے. کام ہوتا پھر تو ہر شخص جو ہے عشق کا دعوے دار ہوتا ہے, عاشق جاتا ہے, اللہ کی گھر کی زیارت کے لیے جا رہا ہے. جب ایک خاص منزل مقام پر پہنچ جاتا ہے جسے میقات کہتے ہیں, ابھی بیت اللہ شریف سے 100 میل دور ہے, 200-400 میل دور ہے, بعض مقامات میں 500-700 میل ابھی دور ہوتا ہے, وہاں حکم ہوتا ہے بھائی عاشق ہو, عاشق کا دامن و گریبان سے کیا کام ہے, آئیے اب سلے سلائے کپڑے پھینک دے اور ایک ہی چادر گلے میں ڈال دے, ایک باندھ لے اوپر سر پر اور دوسری چادر سر پر ڈال دے, سلے سلائے کپڑے اور ناز و نخروں والے کپڑے اور جن پر مشینیں چلی ہوئی ہو اور جن پر آپ نے نقش نگار ممکن ہے کیا ہو اور خاص لباس زیب تن کر کے کہیں آپ کی نظر اس پر پڑ رہی ہو, سب کچھ پھینک دے اور ایسا لباس پہن لے, ایسا لباس پہن لے جس میں کہیں صنعت کا دخل نہ ہو, مصنوعی سب برابر ہو. وہاں سلے سلائی کپڑے پہن پھینک دیتا ہے, احرام کی چادریں باندھ لیتا ہے, باندھ لیتا ہے اور پھر اس پر عشق کی منزلیں شروع ہو رہی ہیں. فرماتے بھائی یہ نہیں بلکہ اب اور حکم ہے, پوری توجہ اللہ کی طرح ہونی ہوگی, زبان سے کہو لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. لبیک کے معنی جانتے ہو؟ لبیک کے معنی تڑپا دینے والے ہیں دوستو. باصوفیا کہتے کہ میں لبیک کہتا ہوں تو قریب ہوتا ہے کہ میرا دل نکل جائے, کہیں جھوٹا نہ ہو جاؤں. لبیک اللہ حاضر ہو رہا ہوں, آ گیا رہا ہوں. ہاں کوئی دوست کو بلائے, اے دو, اے بھائی, اے بیٹے, آؤ آؤ بیٹے. بیٹا کہ ابا جان حاضر آ رہا ہوں, وہ آ رہا ہوں, کتنا پیارا لفظ ہے. بندہ کہہ رہا ہے اللہ آپ نے بلایا ہے مجھے, لبیک لبیک آ رہا ہوں, آ رہا ہوں اے اللہ آپ کے در و دیار کے لیے آ رہا ہوں. اے اللہ جس شان سے, جس طریقے سے آپ نے حکم دیا, اس شان سے, اس طریقے سے, وہ ہے دیوانوں کا پروانوں کا بنا کے آ رہا ہوں. لبیک اے اللہ تیرے لیے میں نے کھانا پینا اور بیویاں چھوڑ دی تھی, میں اے اللہ تو نے فرمایا در و دیار کو بھی چھوڑ دو, احباب کے مجموع کو چھوڑ دو, زمین و باغات کو بھی چھوڑ دو, اپنے وطن پر کبھی گھمنڈ ہوتا ہے وہ بھی چھوڑ دو. اے اللہ یہ سب کو چھوڑ چکا ہوں, آپ نے اور حکم دیا کہ سلے سلائے کپڑے بھی پھینک دو. اے اللہ میں نے پھینک دیے, کہہ رہا ہوں لبیک لبیک اے اللہ لبیک, آ رہا ہوں اے اللہ میرے عشق الفاظ سن لے, لا شریک لک لبیک. اے اللہ اب تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ کوئی محبوب شریک نہیں ٹھہرایا, آپ نے فرمایا سب کو چور چار کراؤ. اے اللہ لا شریک لک,
یہی نقطہ لا شریک کا لفظ کو یہاں رکھنے میں ہے. اے اللہ میں نے بیوی کی محبت بھی چھوڑ دی, میں نے اپنی اولاد کی محبت بھی چھوڑ دی, اے اللہ میں نے اپنے وطن کو بھی ٹھکرا دیا, اے اللہ میں نے احباب کو بھی دھتکار دیا, اے اللہ میں نے سب کچھ چھوڑ دیا اور سلسلہ کپڑے بھی زینت والے بھی پھینک دیے. اے اللہ ننگے سر آ رہا ہوں, ننگے سر آ رہا ہوں. آپ نے فرمایا اس شکل میں آؤ ننگا سر ہو, ننگا سر ہو اے اللہ میں آ رہا ہوں. لبیک. آگے مزید عشق کی منزل کی تکمیل ہو رہی. اللہ نے فرمایا اچھا اگر میرے ساتھ ہو تو یاد رکھو, یاد رکھو کسی چیز پر نظر نہیں پڑنی چاہیے, کسی حیوان جاندار کو اذیت مت پہنچاؤ اور کسی سے اپنے آپ کو مت بچاؤ. اگر جوئیں کی ڈھیر بھی آپ پر پڑے تو ڈھیر رہنے دو, آپ ایک جوئیں بھی قتل نہیں کر سکتے اور آپ کسی درندے کو بھی قتل نہیں کر سکتے. اگر شیر اور درندوں کو بھی دیکھ لے تو آپ قتل نہیں کر سکتے. آپ کی جینے چار جنگل میں آ رہے, ہر نکائے غول دیکھ رہے ہو کہ ایک ہرن تو شکار کروں اور کر سکتے ہو. فرمایا ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, میرے عشق کے لیے آ رہے ہو اور کسی اور کام میں لگ جاؤ, یہ میری غیرت گوارا نہیں فرماتی, کہیں لبیک بھی جھوٹے نہ بن جاؤ. فرمایا لبیک. ہاں ایک بات اور ہے, آپ نے اپنے بدن کی صفائی کی طرف بھی خیال نہیں کرنا. اگر بدن میلا ہو جائے, میلا ہو جائے, خبردار آپ نے اپنا آپ کا نازنین بدن تھا, آپ اپنے صابون سے بدن دھویا کرتے تھے, لیکن آج کے بعد اس کی منزل قریب آ رہی ہے. اے حاجی جب آپ نے زبان سے کہا لبیک, خبردار صابون استعمال نہیں کر سکتے. مقصد یہ کہ بدن کی زینت کی طرف خیال نہیں کر سکتے. عاشق ہو کر اپنی زینت کی طرف متوجہ ہونا یہ سچے عشاق کا کام نہیں. مجھے ایسا ہی منظور ہے, اے بدے اے میرے بندے, میلے کچیلے سر پر گندہ ہو اور بغیر اس سے آپ کے بدن سے بدبو آ رہی ہو, آپ مجھے اس طرح سب سے زیادہ پیارے ہو. میرے کچال ہری سری میں آتا الحج العج والسجو. فرماتے اللہ جل جلالو فرماتے بندہ پراگندہ سر ہے, لمبے لمبے بال ہیں, نہ بال کو دھو سکتا ہے, نہ بال کو بالوں کو تیل لگا سکتا ہے, نہ وہ غسل کر سکتا ہے صابن وغیرہ کے ساتھ. اس طرح پراگندہ میل کچیل ہے, بدبو آ رہی ہے, مگر اپنے محبوب کے لیے جا رہا ہے. محبوب فرماتے ہیں بندہ فکر مت کرنا, مجھے آپ کی یہ میل کچیل والا بدن جو ہے اس صاف ستھرے بدن سے زیادہ پیارا ہے. لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسك. فرماتے ہیں روزہ دار کی منہ سے جو بدبو آ رہی ہے لوگوں کو, اللہ فرماتے ہیں مجھے وہ بدبو کستوری کی مہک سے بھی زیادہ پیاری ہے. وہ بدبو تھی لیکن پیاری ہے. تیرا یہ میلا کچیلا بدن, یہ میلے پر اگندا بال جو ہے, یہ مجھے سب سے زیادہ پیارے ہیں, پیارے اس طرح ہو. چنانچہ ایسا ہی جاتا ہے, چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب حجاج اس طرح پر اگندا بال سر پہنچ کر میدان عرفات میں جاتے ہیں تو اللہ اوپر ملائکہ عالم خوش ہو کر فرشتوں کے مجمع میں کہتے ہیں یا ملائکہ انظروا الی عبادی جاؤوا شعثا غبرا ینادون الی ویستغفرونی فاشهدوا یا ملائکتی انی قد غفرت لهم. اے فرشتو تم میرے ان بندوں کو تو دیکھو, میدان عرفات میں جمع ہیں, سب رو رہے ہیں اور گریاں ہیں, سب کے سر پر اگندہ ہیں اور سب کے سر جو ہیں ننگے ہیں. اے فرشتو یہ کس لیے جمع ہیں؟ فرشتو یاد رکھو یہ میری مغفرت مانگنے کے لیے جمع ہے, تم گوار ہو میں نے ان کی سب کی مغفرت کر دی. تو خدا ہی کیوں یہ پر تو چمن تیرا ہے,
تو خدائی کی ہوئے پر تو چمن تیرا ہے، یہ چمن چیز ہے کیا سارا وطن تیرا ہے۔ تو عشق کا مظہر ہے، اس طرح وہ لبیک لبیک پڑھتے ہوئے جا رہا ہے، لبیک لبیک پڑھتے ہوئے جا رہا ہے۔ جو جو کعبۃ اللہ خدا کے گھر کی زیارت اور وصال کا وقت اس کی گھڑی قریب آ رہی ہو، اس کے سوز اور دل کی طرف میں اضافہ ہو رہا ہے، جذبات بڑھ رہے ہیں اور پریشانی قلق دل کا اضطراب بڑھ رہا ہے، محبوب کا گھر قریب آ رہا ہے۔ جو ہی اللہ جل جلالہ کے گھر پر نظر پڑتی ہے تو دیوانہ وار اپنے محبوب کی طلب میں، کہیں دیوار پر لب ہے تو کہیں چوکٹ پر سر ہے، کبھی غلاف تھامی ہوئے رو رہا ہے، کبھی اس طرف گھوم رہا ہے، کبھی اس طرف گھوم رہا ہے، دیوانہ وار گھوم رہا ہے۔ اے اللہ تیرا گھر ہے، تو کدھر ہے؟ اچھا اچھا اللہ تو ادھر مل جائیں گے دوسری طرف، میں ادھر اچھا جا رہا ہوں، ادھر دوڑ کر جا رہا ہے، ادھر اللہ نہیں ملا، پھر دوسری طرح آتا ہے، ادھر بھی اللہ نظر تو نہیں آیا۔ اے اللہ کدھر آپ مل رہے ہیں؟ میں تو دیوانہ وار آپ کے دروازے کے ارد گرد گھوم رہا ہوں۔ اور کہتا ہے لبیک لبیک لا شریک لک لبیک۔ یہ طواف کیا چیز ہے، اس کا راز اور حکمت بھی جانتے ہو، اپنی سراسیمگی اور اپنی پروانگی کا مظاہرہ کرنا ہے۔ اے اللہ ادھر مل جاؤ گے آپ، اچھا میں پھر ادھر آ رہا ہوں، اس جانب میں اللہ تو نہیں نظر آیا، پھر اچھا دوسری جانب آتا ہوں۔ اے اللہ میں کہیں بھی آپ کو نہیں چھوڑ سکتا، ہر کونے ایک ایک کونے کے ارد گرد گھوموں گا، کہیں تو آپ مل جائیں گے، کہیں تو مل جائیں گے۔ سات بار چکر لگا کے اللہ فرماتے ہیں بندہ حجر اسود کا بوسا لے لو، سمجھو کہ میں مل ہی گیا، میں نظر آنے والا نہیں ہوں، یہی میں ہوں۔ ہر دروازے پر میں تھا، ہر کونے پر میں تھا، تیرا خیال تھا میں نہیں مل رہا، ادھر آپ دیوانگے، مگر بہت اچھا کہ آپ کی یہ دیوانگی مجھے پسند ہے، پسند ہے۔ گھومتے رہو، دیوانگی کا مظاہرہ کرتی رہو، اپنی جو ہے عشق، اپنے عشق و محبت کا مظاہرہ کرتے رہو۔ حاجی کو یہی حکم ہے، جتنا وہ وہاں رہے وہ اس طرح گھومتا رہے، گھومتا رہے۔ جو شخص کسی شے کا طالب ہو تو اس جگہ کا چکر لگا رہا ہے، مانگ رہا ہے، تو اس کے معنی ہے کہ تم آئے ہو وہاں، چکر لگاؤ اور میری تلاش میں رہو۔ تو وہاں کیا ہے، وہ مقامات، وہ چکر اللہ کو پسند ہیں، وہاں جو ہے عشق اور پراگندگی جو ہے اور پروانگی کا جو مظاہرہ انسان کرتا ہے، یہ اللہ جل جلالہ کو پسند ہے، وہاں عشق کے مظاہرے ہو رہے ہیں۔ تو جو ہی وہ خانہ کعبہ پر اس کی نظر پڑتی ہے، اس کی جوش و جنوں میں اضافہ ہوتا ہے، سوز و گداز بڑھ رہا ہے، اور دیوانہ وار اللہ جل جلالہ کی گھر کی ارد گرد گھوم رہا ہے، بجائے اس کے کہ بیت اللہ کو اللہ کے گھر کا وصال ہو گیا، اس کی پریشانی کو قرار آئے، مگر قرار کہاں، وہاں تو بے قراری میں مزید اضافہ ہوتا ہے، اور دیوانہ وار گھوم رہا ہے اور رو رہا ہے، چیخ رہا ہے۔ جو نئے حاجی آتے ان کی چیخ و پکار عجیب سما بن رہی، خوش رنگ درمین قارداشت، و اندری برگو نوا خوش نالہائیں زارداشت۔ کہتا ہے ایک بلبل کو دیکھا، بلبلے برگے گلے خوش رنگ درمین قارداشت۔ اپنے محبوب، بلبل کا محبوب کیا ہے، وہ پھول تو ہے، پھول کی پھنکڑی جو ہے چونچ میں لیے ہوئے بلبل اس کے پاس، اپنے معشوق کے پاس بیٹھی ہے، اور پھر بھی نغمہ سنجی کرتی ہوئی رو رہی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ عین محبوب کے وصل کے وقت اور قرب کے وقت بے قراری کی کیا معنی، اب تو قرار آنا چاہیے۔ بلبل بلبل جواب دے رہی ہے، بلبل برگے گلے خوش رنگ درمین قارداشت، وندری برگو نوا خوش نالہائیں زارداشت۔
بلبل کیا جواب دیتی ہے؟ گفتگو وہ جواب دے رہی ہے بلبل جواب، بلبل برگ گل خوش رنگ درمین، بلبل نے جواب دیا وے گفت مارا جلوے معشوق در ای کارداشت، گفت مارا جلوے معشوق در ای کارداشت، جواب دے کہ محبوب کا جلوہ جو جو قریب آ جاتا ہے ہماری بے قراری میں اضافہ ہوتا ہے، سکون و اطمینان نہیں ہوتا. حاجی کی حالت یہی ہوتی ہے، جو جو وہاں پہنچتا ہے کہیں روتا ہے، کہیں چیختا ہے، کہیں ہاتھ اٹھائی ہوئی کہتا ہے کہ اللہ آپ کا مہمان ہوں، میری دعائیں قبول. عشق و محبت کے مظاہرے ہوتے ہیں، حج اول سے آخر تک، حج کی ابتدا بھی عشق و محبت کی امتحانات اور آزمائشوں سے ہوئی، آزمائشوں سے ہوئی. پھر جب عین حج کا دن آتا ہے، حج کا دن آتا ہے حاجی کو، تو اس وقت اور حالت، حج کی ابتدا کس طرح ہوئی ہے؟ یہی دیوا عشق سے اور محبت سے اس کی ابتدا ہوئی، امتحانات سے ہوئی. یہ بھی ایک امتحان ہے حج، وہاں جاتا ہے، دیکھتے ہیں اللہ جل جلالہ کہ وہ کس طرح وہاں عبادات بجا لاتا ہے، کس طرح وہ عشق و محبت کا مظاہرہ کرتا ہے. روایات میں آیا ہے، تاریخ میں ہے، قرآن میں بھی ہے، تفاسیر میں بھی تفصیل لکھی ہوئی ہے کہ بیت اللہ شریف آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں تھا، اللہ نے بھیجا تھا جنت سے. پھر طوفانی نوح کے وقت یہاں بیت اللہ شریف کے آثار مٹ گئے، مقام تو تھا لیکن وہ دیواریں وغیرہ نشانات مٹ گئے. حجر اسود کو اللہ جل جلالہ نے فرشتوں کو حکم دیا، اٹھاؤ اور جبل ابو قبیس جو سامنے پہاڑ ہے اس میں بطور امانت رکھ دو، نشان نہ دے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، وہ آزمائش کس طرح تھی دوست؟ عشق، یہ ابتدائی سے آخر تک عشق کے مظاہرے ہیں. حاجی اس عشق کا مظاہرہ کر رہا ہے اور عشق کی تکمیل کر رہا ہے. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اکلوتا بیٹا اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں، بڑی دعاؤں کے بعد ان کو اللہ جل جلالہ بیٹا نصیب فرماتے ہیں. روایات میں ہے کہ 80 سال سے عمر زیادہ تھی، بعض روایات میں کہ 120 سال کی اسے عمر زیادہ تھی کہ اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ ہم آپ کو بیٹا دے رہے ہیں. وَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، ہم نے بشارت دیا ابراہیم، آپ کی دعا ہم نے قبول کر لی، بڑے تحمل والا بیٹا ہم دے رہے ہیں. اسماعیل علیہ السلام بیٹا اللہ جل جلالہ، بیٹا پیدا ہو گیا، اس عمر میں بیٹا پیدا ہو گیا، اندازہ لگائیں بیٹوں والے یہاں موجود ہیں وہ کتنا پیارا ہوگا. مگر جو ہی پیدا ہوتے ہیں شیرخوار ہیں، اللہ جل جلالہ کی عظیم امتحان کا اندازہ لگائیے، عشق کے مظاہرے ہیں دوستو. اللہ حکم دیتے ہیں ابراہیم اپنی بیوی ہاجرہ کو بھی اور اپنے بیٹے اکلوتی اسماعیل کو بھی لے جا، وہاں ایک جنگل ہے جبل ابو قبیس کے پاس، میرا گھر ہے بیت اللہ شریف، اب تو نظر نہیں آئے گا پر بن جائے گا. اس بے آب و گیاہ میدان میں، لقدق صحرا میں، پہاڑوں میں اپنی بیوی کو بھی، اکلوتے شیرخوار بیٹے کو بھی چھوڑ دے، میرے حوالے کر کے واپس آ جا، اور خبردار ایک زبان سے ایک لفظ بھی آپ نے نہیں کہنا، ایک لفظ بھی اپنی بیوی کو تسلی کے لیے نہیں کہنا. تسلی دے تو انسان کو کافی اطمینان ہو جاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام آ رہے ہیں ملک شام سے، بیوی ہاجرہ بھی ساتھ ہے، اپنا اکلوتا بیٹا بھی ساتھ ہے. فرماتے ہیں اللہ بہت اچھا، آپ کا حکم ہے، میں جا رہا ہوں بیٹا جی. بیوی کہتی ہے کہاں لے جا رہا ہوں؟ فرماتے آؤ اللہ کا حکم. وہ جانتی تھی کہ اللہ کے نبی ہے، اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے. جب بیت اللہ شریف کے پاس لے آئے تو ایک معمولی سے تھیلے میں خرما کھجور کے دانے تھے، یہ ان کے لیے خوراک، اور ایک چھوٹا سا مشکیز ہے جو انسان مونڈے پر اٹھا سکے، کہیں دور سے لائے تھے، وہ بھی کوئی آدھا ہوگا تھوڑا سا.
وہ تھوڑا سا پانی ہے یہیں چھوڑ دیا, یہاں میلوں میلوں کہیں پانی نہیں تھا مکہ مکرمہ میں, اب بھی نہیں ہے. اب تو آپ کئی حاجی وہاں گئے ہیں نیچے زمین سے نکالنے کی کوشش کرتے, وہاں بھی سمندر دور بیسوں میل دور دور کہیں پانی نہیں ہے, وہیں چھوڑ دیا. اور بیوی کو کہا بس یہاں بیٹھ جاؤ, میں چلا گیا. نہ تسلی دے رہے ہیں نہ ان کسان بیان دے رہے ہیں. اللہ کا حکم ہے ابراہیم, خبردار کوئی تسلی کا لفظ نہیں کہنا. عظیم امتحان ہے, جنگل میں بھیڑیا بھی ہے شیر بھی ہیں ریچھ بھی, ہر جگہ خطرے ہے. فرمایا اب یہاں بیٹھ جاؤ. بیوی حاجرہ نے کہا ابراہیم یہ ہمیں کس کے حوالے کر رہے ہو, جنگل میں چھوڑتے ہو. ابراہیم کچھ نہیں جواب. روایات میں آیا ہے, حدیث میں تو نہیں ہے, مورخین نے لکھا ہے کہ اس کو یہ بھی حکم نہیں تھا کہ پیچھے مڑ کر دیکھے. تسلی تو بعد کی بات ہے, بیوی پیچھے پیچھے آ رہی ہے, اے ابراہیم آپ نے حکم دیا کہ ہم یہاں رہے, ہمیں کس کے حوالے کر رہے ہیں. کوئی جواب نہیں. ابراہیم علیہ السلام کی دل پر کیا گزر رہا ہوگا, یا نہ سمجھے کہ بیٹے سے محبت نہ تھی, پر امتحان تھا. انبیاء اولیاء اللہ امتحانات میں کامیاب ہوتے ہیں. کوئی جواب نہیں دے رہے. بیوی پیچھے پیچھے آ رہی, منتیں کرتی ہے. آخر میں بیوی ایک لفظ کہتی ہے کہ ابراہیم خدا را اتنا بتا دے کہ آپ ہمیں یہاں خدا کے حکم سے چھوڑ رہے ہیں. ابراہیم جواب دیتے ہیں, منہ نہیں موڑتے کہ ہاں میری بیوی میں خدا کے حکم سے چھوڑ رہا ہوں جا رہا ہے. بیوی واپس اپنے بیٹے کی طرف دوڑ آ رہی ہے اور کہتی ہے فَإِذَن لَن يُزَيَّنَ اللَّهُ فَإِذَن لَيُزَيَّنَ اللَّهُ, پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں فرمائیں گے, بس میں راضی ہوں. واپس آئے بیٹے کے پاس بیٹھ گئی. ابراہیم علیہ السلام چلے گئے. جب ان کی آنکھوں سے اوجل ہو گئے تو بلند ٹیلے پر کھڑے ہو کر بیت اللہ شریف کی طرف نگاہ اٹھائے ہوئے کس آہ سوز طرف سے قریب تھا کہ آسمان پھٹ جائے, زمین شق ہو جائے, فرشتوں میں ہلچل مچے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا دعا مانگ رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام. نبی کی دعا اللہ نے قرآن میں رکھی ہے کہ سوز گداز سے تڑپ سے اللہ نے دعا ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, اور کس عجیب شان سے اللہ جل جلالہ نے قبول کی. معلوم ہوا کہ انسان جتنے بڑے امتحانات میں مبتلا ہوتا ہے, جتنا اتنا تنہا ہوتا ہے, جتنا بے قرار ہوتا ہے, جتنا مصیبت زدہ ہوتا ہے, اس کی آہ جو ہے فوراً آسمانوں کو چیر کر عرش الہی تک پہنچ جاتی ہے. فرماتے ہیں ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, اے اللہ میں نے اپنے اہل و عیال کو اپنی بیوی اور بچے کو بھی آب گیا میدان میں, مگر اے اللہ اتنی خوشی ہے کہ تیرا مبارک گھر پاس ہے,
اے اللہ کھیتی باڑی کا میدان نہیں ہے بے آب گیا, کھیتی باڑی کے قابل نہیں ہے میدان لق و دق میں, میں اپنی آل و عیال کو چھوڑ رہا ہوں عند بیتک المحرم تیرے محترم گھر کے پاس, کس مقصد کے لیے؟ ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ, اے اللہ تاکہ وہ یہاں نماز کی اقامت شروع کر دے, نماز کی بنیاد رکھ دی جائے اور یہ نماز کا مرکز بن جائے. اللہ نے اشارہ فرمایا ہوگا کہ نمازوں کا مرکز ہے. آگے نمازوں کے لیے مرکز مقصد یہ تھا بس, مگر ظاہری چیز بھی چاہیے. کہہ دیا کہ اللہ لیقیم الصلاۃ, تاکہ نمازوں کو قائم کر دے, لیکن آگے ظاہری چیز بھی چاہیے. اس لیے ظاہری علماء اور بزرگ لوگ جو ہے ظاہری چیزوں کی بھی دعا مانگتے, انسان محتاج ہے, چنانچہ دعا مانگتے ظاہری اسباب کے. فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم, اللہ یہ مقام لوگوں کے دلوں میں محبوب بنا دے کہ مشرق و مغرب کے لوگوں کے دل اس مقام کی طرف مائل ہو, کوئی جہاں جہاں بھی ہو اس مقام کے فراق سے تڑپ رہا ہو رو رہا ہو. اے لاہوریو, اے دارالسلام میں میرے محبوب دوستو بیٹھنے والو, بیت اللہ کے فراق میں تم کیوں رو رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعا تھی جس کی وجہ سے آسمان شق, خود فرمایا فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم, لوگوں کے دل کو اللہ اس طرح مائل کر دے اور یہ مقام ان کا محبوب بن جائے. کتنا محبوب ہوا, جتنی دعا قبول ہو گئی اپنے دل کو ٹٹول لیجئے. آج کے دن آ رہے ہیں, آپ تڑپ رہے ہو, آپ کی بیوی تڑپ رہی ہے, آپ کے گھر والے رو رہے ہیں, کاش کہ اللہ جل جلالہ ہمیں بھی کسی طرح پہنچا دے, وہاں بھی ہم بھی خلاف کعبہ کو تھام تھام کر روئے اور اللہ جل جلالہ کے سامنے اپنی دعاؤں کو پیش کر دے. آپ کیوں نہ روئیں گے؟ ابراہیم علیہ السلام نے یہ فرمایا تاویل ایہم, کتنی پیاری دعا ہے. ٹیلے پر کھڑا ہے, بیوی تو چلی گئی, شرخار بیٹھا ہے, کہیں پانی بھی نہیں ہے دوستو, نہ زمزم تھا نہ کچھ تھا. یہ تو بعد کے قصے ہیں, بعد کے قصے ہیں. بیوی بھی عجیب بیوی تھی. فرمایا ابراہیم جب اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں ضائع نہیں فرمائیں گے. بیٹھتی ہوں, بیٹھ گئی, بیٹھ گئی. فرمایا تاویل ایہم, لوگ بھی یہاں آتے رہے تاکہ یہ مرکز بنے, لوگوں کے آنے جانے سے اس میں. ورزقہم من الثمرات, اللہ یہاں کے جو باشندے ہیں جو یہاں ہے ان کو ہر قسم پھل میں اور کھانے کی چیزیں وافر طور پر نصیب فرما. لعلہم یشکرون, تاکہ ان کے پیٹ پر رہے. نہیں, دعا کا بھی خاص مقصد ہے, کھانے کی دعا بھی مانگتے ہیں انبیاء تو خاص مقصد کے لیے. لعلہم یشکرون, تاکہ وہ آپ کے شکر گزار بندے بن جائے, اور بندہ جتنا شکر کر رہا ہو اللہ جل جلالہ خوش ہوتے ہیں. امتحان میں کامیاب ہو گئے ابراہیم علیہ السلام. پھر آپ نے دیکھا اللہ نے کیا کیا مقام دیے. حاجی ان امتحانات میں گزر رہا ہے, وہ بھی ایک تھوڑی سی امتحان دینے کے لیے وہاں گیا ہے. امتحان نہ دے سکے, تکلیفیں برداشت نہ کر سکے, تو عاشق کس طرح. ایک شاعر کہہ رہا ہے بلبلے کو تحمل حاخار نہ دارد. وہ بلبل جو خار اور پولو کہ عشق کا دعوے دار ہو, لیکن وہ خار کی تکلیف برداشت نہ کر سکے, وہ تکلیف برداشت نہ کر سکے تو عشق کا دعوے دار کیوں ہے؟ کوئی بھی پرندہ ہو, کوئی بھی انسان ہو, شا
شخص ہو جاندار ہو. بلبلے کو سخن خار تحمل نہ کند، بلبلے کو علم خار تحمل نہ کند، بلبلے کو علم خار تحمل نہ کند، بہترا نست کے بارے سخن گل نہ کند. وہ بلبل جو پھول کی کانٹے کی چبھنے کی تکلیف برداشت نہ کر سکے، وہ پھول کی محبت کا دعویٰ چھوڑ دے. پھول پر اور گلاب پر بیٹھنا ہو تو وہاں خار بھی ہوتا ہے، خار بھی ہوتا ہے. جو اس طرح امتحان میں کامیاب ہو جاتے ہیں وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہوتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا کہ آپ یہاں ہے، آپ یہاں ہے، دور ہے، مگر کعبہ کو بھول نہیں سکتے، کعبہ دیکھتے نہیں ہے، مگر یاد اس کی یاد آپ کو تڑپا رہی ہے، یاد آپ کو تڑپا رہی ہے. گر بوئی گل نہیں نہ سہی یاد گل تو ہے، آپ کی حالت یہ ہے، گر بوئی گل نہیں نہ سہی یاد گل تو ہے، گر بوئی گل نہیں نہ سہی یاد گل تو ہے، گر بوئی گل نہیں نہ سہی یاد گل تو ہے، جاتا نہیں ہے دور سے کیا، جاتا نہیں ہے دور سے کیا بوئے گل کہیں، کیا پھول کی بو خوشبو جو ہے کیا دور نہیں جاتی، جاتی نہیں ہے بوئے گل کہیں دور کہیں، وہ دور تو جا سکتی ہے، تو یہاں بھی آ کر اس کے عشق کو، اس کا عشق مسلمان کو تڑپا رہا ہے، اور یہاں ہر شخص رو رہا ہے. یہ عشق کا مظاہرہ ہو رہا ہے. ہاجرہ رضی اللہ عنہا بیٹی ہے، چند دن تو اس پانی نے کام دے دیا، کھجور کے دانے کھا رہی ہے، بچہ شیرخوار ہے، وہاں بیٹھی ہے بے آب و گیاہ میدان میں. ذرا تصور کرے اپنی بیٹیوں کا، اپنی بہنوں کا، کہ جنگل بے آب و گیاہ میں ہو، بھیڑیوں کا خطرہ ہو، درندوں کا خطرہ ہو، ڈاکو اور سب چیزوں کا خطرہ ہو، اور کوئی بھی صرف ایک شیرخوار بچہ ہو اس کا مزید خطرہ ہو، کوئی بھی نہیں ہے، میلو تک کوئی مددگار نہیں ہے، کیا اس کے دل پر گزر رہی ہوگی. لیکن وہ صبر سے بیٹھی ہے، امتحان کی تکمیل ہو رہی ہے. جب پانی ختم ہو گیا تو بے قرار ہوئی، بیٹا بھی پاؤں مار رہا ہے، وہ بھی تڑپ رہا ہے پیاس کی وجہ سے، گرمی وہاں گرمی شدت سے ہوتی ہے، تو بیٹے کی بے قراری برداشت نہیں ہوتی. یہاں اس کا ایک اور مظاہرہ ہو رہا ہے، اور مظاہرہ ہو رہا ہے، صفا پہاڑی پر چڑھ رہی ہے کہ ادھر ادھر دیکھ لوں کوئی مددگار اگر ہو، دیکھتی ہے اور ادھر بیٹے پر بھی نظر ہے، جہاں چاہے زمزم ہے یہی بیٹا بیٹھا ہوا ڈالا ہوا ہے، رکھا ہوا ہے، وہاں سے بھی دیکھتی ہے، پھر وہاں کوئی جب نظر نہ آیا تو وہاں سے فوراً چلتی ہے مروا پہاڑی پر. سنگ مرمر ہے آج کل حاجی تھک جاتے ہیں، مگر اس غم زدہ ہو رہا ہے، وہ بیچاری صابرہ ہو رہا ہے، جہاں کوئی مددگار نہیں تھا، خوف کتنا ہوگا، موت سامنے تھی، بے قراری تھی، کوئی مددگار نہیں تھا، اور یہاں پتھر سے گھاس ہوں گے، کانٹے ہوں گے، جوتے یا کچھ بھی نہیں ہوں گے، وہاں صفا سے آتی ہے مروہ پہاڑی پر چڑھتی ہے کہ ادھر دیکھ لوں کوئی نظر آئے، جہاں میلین اخضر ہے، سبز مقامات ہے، یہ جگہ قدرے گہری تھی، یہاں جب پہنچتی ہے ادھر بیٹے پر بھی تو نظر رکھتی ہے، یہاں جب پہنچتی ہے کچھ پست جگہ ہے وادی کی تو بیٹا آنکھوں سے اوجھل ہوتا ہے، وہ کچھ تھوڑی دیر کے لیے کنارے سے دوسرے کنارے تک دوڑ کر جاتی ہے. عورت بیچاری غمزدہ کی دوڑ کیا ہوگی، وہ بھی تو پیاس کی نڈال ہو چکی ہوگی، کچھ تیز دوڑ کر جاتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ تک کہ وہاں چڑھ کر بیٹا پھر نظر آتا ہے، پھر آرام سے چلتی ہے مروہ پر، وہاں دیکھتی ہے بے قراری سے کوئی نہیں ہے، پھر واپس آتی صفا پر، اس طرح سات چکر لگاتی ہے اور درمیان میں میلین اخضرائے میں تھوڑی دیر کے لیے وہ دوڑتی ہے، کیونکہ بیٹا آنکھوں سے اوجھل ہے، دوڑتی ہے کہ کہیں اس اثنا میں درندہ نہ آئے، دوڑتی ہے تاکہ بلند ہو جائے، بلند ہو جائے.
ساتویں مرتبہ جب مروہ پہاڑی پر وہ چڑھتی ہے اور وہ پہاڑی پر چڑھتی ادھر ادھر دیکھتی ہے, اس نے کوئی آواز سن لی. آواز سن لی, کس انداز سے آواز سنی ہوگی؟ ایک طرف تو خوف بھی ہوگا کہ کون بدماش آدمی ہوگا, ڈاکو ہوگا یا کون ہوگا, صرف آواز سنی. دوسری طرف جو ہے یہ خیال بھی ہے کہ شاید مدد کر لے, مدد کر لے. دیکھتی ہے ادھر ادھر کوئی آواز والا آدمی نظر نہیں آ رہا, وہ اس بے کسی اور بے قراری بھی کہتی ہے, اے خدا کے بندے آواز دینے والے, کوئی اگر ہو تو میری مدد کے لیے پہنچ جا. کیا دیکھتی ہے ادھر سے بیٹے پر نظر ہے کہ جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں اسماعیل علیہ السلام جہاں پاؤں مار رہے ہیں زیادہ پیاس سے, اس مقام پر وہ پاؤں مار دیتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں سے پانی کا فوارہ چھوٹتا ہے, وہ دوڑ دوڑ کر آ رہی ہے خوشی سے, بند باندھتی ہے, کہتی زما زما پانی ٹہر جا ٹہر جا, خوشی سے کہتی ہے. کوئی پانی کو بھی کہتا کہ ٹہر جاؤ ٹہر جاؤ, بس خوشی سے چھوٹے سے بند بناتی ہے تاکہ بند سے بن جائے, پانی جمع ہو جائے. زمزم اس لیے کہ زما زما مانا ٹہر جا ٹہر جا, خوشی سے بند بنا لیتی ہے. اللہ نے پانی کا سامان کر دیا. حدیث شریف میں آیا کہ زمزم جو ہے یہ جنتی نہر ہے, اگر حاجرہ بند نہ باندھتی تو یہ مشرق سے مغرب تک جاری نہر ہوتی اور لوگ اس سے استفادہ کرتے, لوگ اس سے استفادہ کرتے. میں کھو کے تیری راہ میں سب دولت دنیا, میں کھو کے تیری راہ میں سب دولت دنیا, سمجھا کہ کچھ اس سے بھی سوا میرے لیے ہے, اکسیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی ذرع عند بیتک المحرم. اسی طرح یہ اللہ جل جلالہ نے ان لوگوں کو جو امتحان میں پاس ہوئی وہ حضرت حاجرہ, اس مقام کو مرکز بنایا. ابراہیم علیہ السلام امتحان میں کامیاب ہو گئے اور ان تکلیفوں کے بعد اللہ نے ان کی دعائیں قبول فرمائی, دعائیں قبول فرمائی, اور قیامت تک لوگ وہاں آتے رہیں گے اور عشق کے مظاہرے ہو رہے ہیں. جو جو مظاہرہ ہوا اللہ فرماتے قیامت تک. صفا مروہ پہاڑی میں دوستو آپ پورا تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ مصائب میں مبتلا نہ کرے ہم اور آپ سب کو, ہم کمزور لوگ ہیں, لیکن کچھ کچھ تصور کر سکتے. اس جنگل میں کس بے قراری میں صفا مروہ تک وہ گئی ہوگی, سوائے ذات خدا اور کوئی اس کے سینے میں, کوئی اس کے دل میں نہیں ہوگا. اور جو میلین اخضرین میں اس نے دوڑ لگائی ہے, تمام فرشتے دیکھ رہے ہوں گے کہ اللہ کے نبی کا پیارا بیٹا مر رہا ہے, اس کی بیوی پیاس سے تڑپ رہی ہے, کسی فرشتے کو پانی پہنچانے کی اجازت نہیں ہے, فرشتوں کو مدد کی اجازت نہیں ہے, امتحان ہو رہا ہے, بے قراری سے تڑپ رہی ہے, بھاگ رہی ہے, لیکن اللہ کو وہ بھاگنا دوستو اتنا پیارا ہو گیا ہے, اتنا پیارا ہو گیا ہے کہ فرمایا ہے حاجیو قیامت تک جو حج کرے اس مقام پر ذرا دوڑ لگائے. مجھے اس پرانی معشوقہ عاشقہ کی دوڑ پسند آئی ہے, تم بھی اس بے قراری کا مظاہرہ تو کر لو, کچھ کچھ اس محبت کا مظاہرہ تو کر لو, تھوڑی دیر کے لیے تم بھی تو دوڑ لگاؤ. وہ عشق کا مظاہرہ جو اللہ کو اس نے کیا, اللہ کو پسند آیا ہوگا, فرشتے منتظر ہوں گے کہ اب اللہ کا کیا حکم ہو رہا ہے, کیونکہ مختار تو اللہ ہے. کل فرشتے ہاجرہ کی اس دوڑ پر نگاہ رکھی ہوئی, بے قراری کے لیے وہ گریاں ہوں گے, رو رہے ہوں گے, مگر کچھ کہہ نہیں سکے. اللہ نے فرمایا ذرا ٹھہرو, میری مدد ہے فرشتے, تم نہیں جانتے میں اس مقام کو سب سے بڑا بناتا ہوں, میں ابراہیم حاجرہ اسماعیل کو سب سے بڑا بنانا چاہتا ہوں.
اس طرح اللہ جل جلالہ نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا، ان کو یہ مقام عطا فرمایا، اور قیامت تک حکم دیا کہ تم اے حاجیو عشق کی تکمیل کے لیے وہاں پہنچو. حاجی جاتے ہیں، وہاں روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جاتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں وہاں جاتے ہیں. مالک ابن دینار فرماتے ہیں کہ میں نے 14 حج کے اور ہر حج پر دیکھتا تھا ایک شخص بیت اللہ شریف کا غلاف تھامی ہوئے روتے ہیں، خاص کوئی بزرگ معلوم ہوتے ہیں، خاص طور پر دعا مانگتے ہیں، بزرگوں کو دیکھتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، لیکن کبھی کبھار ہر وقت نہیں، جب میں اس کے پر گزرتا ہوں وہ دعا مانگتے ہیں، کہتے ہیں لبیک، اللہ میں حاضر ہوں، میری حاضری قبول فرما. غیب سے اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے لا لبیک، نامنظور ہے تیرا آنا، نامنظور ہے، مگر وہ چیختے ہوئے کہتے لبیک. ادھر سے آواز آتی ہے لا لبیک، تیری حاضری نامنظور ہے. مالک ابن دینار بھی بزرگ تھی، اس نے سن لیا، بیٹھ گئے ایک مقام پر کہ بھائی یہ آوازیں تو میں نے بھی سن لی، 14 سن لی ہے. اس نے کہا بھائی تو نے آج سن لی، میں نے 14 حج کیے اور ہر حج پر یہ آتا ہے لا لبیک، منظور نہیں ہے تیرا آنا. مالک ابن دینار فرماتے میں نے کہا کہ بھائی تو پھر کیوں آتے ہو جب منظور نہیں ہے. اس نے روتے ہوئے کہا کہ مالک یہ تو 14 حج ہیں، اگر 14,000 سال عمر ہر بار حاضری ہو اور ہر بار کہے لا لبیک، پھر بھی اس در سے سر نہیں اٹھاؤں گا، یہی آنا اور کوئی در نظر نہیں آتا، ڈر نہیں آتا. ہم ان باتوں میں مشغول ہیں، زمزم کے پاس بیٹھے ہیں. کتنے میں غیب سے ایک ورقہ اس کی گود میں پڑا، اس نے ورقہ میری طرح بڑھا کی دیا کہ پڑھو. اس میں لکھا تھا غیب کی طرف سے کسی فرشتے نے دیا، بعض بزرگوں کو اللہ بعض باتیں دکھاتے ہیں. اس ورقے میں لکھا تھا اللہ کی طرف سے اے مالک تم مجھ سے اپنے محبوب کو اور بندے کو جدا کر رہے ہو، تو جانتے نہیں ہو کہ یہ تو عشق اور محبت کے مظاہرے ہیں، میں تو اس کے عشق کا امتحان لے رہا ہوں، منظور نہیں ہے، دیکھیں پھر بھی وہ آتا ہے یا نہیں. عاشق کو 100 دفعہ معشوق کہے نا منظور، پھر بھی وہ آتا ہے، چھوڑ نہیں سکتا. اے مالک تو جانتے نہیں ہو یہ وہ شخص ہے کہ 14 سال سے آ رہا ہے اور میری طرف سے جواب آتا ہے لا لبیک، لیکن آپ جانتے نہیں 14 سال پورے حاجیوں کے ہر سال حج اس بزرگ کی آہ و بکا، چیخ و پکار اور بے قراری اور اس کے مظاہرے کی وجہ سے میں قبول فرماتا ہوں. تمام حجاج کا حج جو ہے اس کی وجہ سے قبول ہوتا، جانتے نہیں کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے. ہم دوستو کس چیز کی ہیں؟ ہم بھی کہتے ہیں ہم عشاق ہیں، ہمیں تو نہ وہاں جگہ ملی نہ یہاں جگہ ملی، وہاں جاتے بھی ہیں تو کچھ اور. کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، عشق کی باتیں چھوڑ دے دوستو تو کہیں بھی انسان کا دل نہیں لگ سکتا، کہیں بھی آرام و چین نہیں ہے. کچھ مدت تک امتحان ہوگا لیکن اس کے بعد کامیابی ہوگی. یہ ظاہری چیز کچھ بھی نہیں ہے. جن لوگوں نے اس طرح امتحانات پاس کیے ہیں ان کو اللہ جل جلالہ نے کتنا مقام دیا ہے آپ جانتے ہیں. جو دنیاوی بادشاہ تھے، دنیاوی جلال والے تھے، ان کو کچھ بھی نہیں، زندگی آئی اور ختم ہو گئی. ان سارا ان بے قراروں، ان عشاق اور پروانوں کی زندگی در حقیقت بادشاہوں کی زندگی ہے. ظفر باقی ہندوستان کا آخری تاجدار کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے لگتا نہیں حجی میرے اجڑے دیار میں، دنیاوی بادشاہ
اصل بادشاہ وہ ہیں جو حقیقی عشق میں امتحان میں کامیاب ہوئے. لگتا نہیں حجی میرا اجڑے دیار میں کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں. عمرے دراز مانگ کے لائے تھے چار دن دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں. اپنے وطن سے دور جو ہے ایک جگہ قبر بن رہی ہے اور مر رہی ہے یا مرنے کا سامان ہو رہا ہے. کہتا ہے مجھ جیسا بد نصیب ظفر دفن کے لیے مجھ جیسا بد نصیب ظفر دفن کے لیے دو گز زمین بھی مل نہ سکی کوئی یار میں. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی ذرع عند بیتك المحرم. ظاہری بادشاہی کیا چیز ہے دوستو؟ عشق چاہیے, اور عشق بھی ایک مجازی ہے, وہ نہیں عشق حقیقی خدا کا ہے. حج سارا عشق کا مظاہرہ ہے. عشق مجازی جب سینہ میں آئے نہیں نکلتا, جو عشق حقیقی سینہ میں آئے وہ تو بہت بڑی چیز ہے. وہ صحیح عشاق کی سینے سے پھر جدا نہیں ہوتا. کہتے ہیں کہ جب مجنون کی عاشقی کے قصے بہت بڑھ گئے اور سب شہر والوں اور لوگوں کو پتہ چل گیا تو اور باتیں بہت مشہور ہو گئیں. مجنون جو ہے امیرزادہ تھا میں, لیکن اب مجنون ہو گیا پاگل جیسی گھومتا. عشق صحیح تھا تو اس کو باپ جو ہے مورخین نے لکھا, وہ اسے بیت اللہ شریف پر لے گئے. مجنون عرب کا ایک قبیلے کا, وہاں لے گئے باپ لے گئے. وہ تابع دار تھا باپ کا, وہاں لے گئے اور باپ نے فرمایا خلاف کعبہ تھامیے دعا مانگیے. اس نے کہا بہت اچھا ابا جی. فرمایا دعا مانگیے. دعا مانگتے ہیں, فرماتے ہیں باپ کیا چاہیے دعا مانگیے کہ اللہ اے اللہ میرے دل سے لیلا کی محبت نکال دے, اے اللہ لیلا کی محبت سے بھی میری توبہ توبہ قبول کیجیے, مانگیے دعا. مجنون کہتے ہیں, مجنون کہتے ہیں عشق تھا کہاں جدا. کہتے ہیں الہی تب تو من کل المعاصی, الہی تب تو من کل المعاصی, اے اللہ تمام گناہوں سے میری توبہ ہے. الہی تب تو من کل المعاصی, الہی تب تو من کل المعاصی, ولیکن حب لیلا لا اتوبو. اللہ تمام گناہوں سے توبہ ہے لیکن لیلا کی محبت سے توبہ نہیں کرتا. باپ غصے میں آیا, باپ تھا, مارا اس کو خوب مارا, تپڑ مارے. کہا یہ کیا میں نہیں لایا دعا کے لیے. مجنون زار و قطار رو رہا ہے, باپ مار رہا ہے, وہ کچھ نہیں کہتا, تابع دار ہے, رو رہا ہے. باپ کہ دعا مانگیے کہ لیلا کی محبت دور ہو جائے. وہ وہی شعر کہتا ہے الہی تب تو من کل المعاصی ولیکن حب لیلا لا اتوبو, لیلا کی محبت سے اللہ میں توبہ نہیں کرتا. رو رہا ہے باپ بھی, باپ ہوتا ہے بیٹے کے رونے کو دیکھا, ادھر مارا بھی مگر پھر بھی وہ یہی کہتا ہے, چیخ چیخ کر خاص طریقے سے رویا ہوگا, رو رہا ہے. روتے روتے باپ کا باپ بھی رونے لگا, ادھر مارتا بھی کیوں بیٹا تھا, بھائی دعا مانگیے بھائی کہ محبت دور ہو جائے. وہ پھر وہی شعر کہتا ہے نہیں. خوب رو رو کر باپ بھی روتا ہے, مجنون بھی روتا ہے. ماں باپ کا توبہ مانگیے. مجنون پھر غلاف کو تھامتے ہیں باپ کی تابے داری کرتے ہوئے, غلاف تھامتے ہیں دو توبہ مانگتے ہیں کہ اللہ تمام گناہوں سے توبہ ہے, اللہ تمام گناہوں سے توبہ ہے. اور یہ شعر کہتا ہے یا رب لا تسلبنی حبہا ابدا, یا رب لا تسلبنی حبہا ابدا, اللہ لیلا کی محبت تا ابد میرے دل سے نہ نکالنا, یہ محبت میرے دل میں باقی رہے. توبہ کی بجائے اور محبت بڑھانے کی دعا مانگ رہا ہے عاشق تھا. یا رب لا تس
یا رب لا تسلبنی حبها ابدا ویرحم اللہ عبدا قال آمینا. اور اے اللہ میرے دل سے لیلہ کی محبت نہ نکال, اور اے اللہ جو میری دعا پر آمین کہے اس پر بھی رحم فرما. باپ نے بھی روتے ہوئے کہا آمین آمین. چلو جب نہیں چھوڑتے چلو آمین ہی صحیح ہے, آمین ہی صحیح ہے. محبت محبت تھی, عشق تھا دوستو, عشق تھا. تو عشق مجازی کا یہ حال ہے, تو عشق حقیقی کا کیا حال ہوگا؟ ابراہیم علیہ السلام یہ عشق کے حقیقی کے مظاہرے ہو رہے ہیں. اللہ جل جلالہ نے فرمایا, بڑی مدت کے بعد بیٹا نصیب فرمایا, دعا مانگی, رب ہب لی من الصالحین. اللہ میرا تو کوئی بیٹا نہیں ہے, ایک نیک بیٹا تو نصیب فرما. فرماتے بہت اچھا ابراہیم, فبشرناہ بغلام حلیم. فرماتے ہم نے بشارت دی کہ لڑکا پیدا ہوگا اور حلیم ہوگا, بڑے تحمل والا ہوگا. اسماعیل علیہ السلام جب فلما بلغ ما السعی, یہ امتحانات ہوئے اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے بیت اللہ شریف کے پاس, جب اتنے ہوئے کہ وہ باپ کے ساتھ کچھ باپ کا ہاتھ بٹا سکے دوڑ سکے, بعض میں ہے 8 سال کے تھے, بعض روایت میں 12 سال کی ہوئی. اس سال میں بیٹا بڑا پیارا ہو, خصوصاً جب کہ پہلا بیٹا. فلما بلغ ماہ سایہ, خوب محبت جب کہ باپ کے جوش میں ہوتی ہے, اس وقت اللہ کا ایک امتحان آ رہا ہے. فلما بلغ ماہ سایہ قال یا بنی انی اران اذبحك فانظر ماذا ترى. خواب دیکھتے ہیں ابراہیم بیٹے کو ذبح کر, بیٹے کو بتلاتے ہیں 3 دن خواب دیکھتے ہیں کہ پوچھ لوں کیا ہوتا ہے. نبی مانتا وہ کرتا تو صحیح, مگر اندازہ لگاتے ہیں. یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحك فانظر ماذا ترى. خواب میں مجھے یہ حکم ملا کہ آپ کو اللہ کی راہ میں ذبح کر دوں, تیری کیا رائے ہے؟ بجائے منت یا کچھ کے فرماتے ہیں, یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. اے ابا جان جو حکم ملا ہے کر گزرو, میں انشاءاللہ صبر کروں گا, اللہ کے حکم سے سر گردانی نہیں کروں گا. بیٹے کو تیار کر کے لے جا رہے ہیں, میدان مینا کی طرف لے جا رہے ہیں. 3 جگہ شیطان ظاہر ہوتا ہے, ورغلانے کی کوشش کرتے ہیں. بیٹا بتلا رہے ہیں ابا جان کو کہ یہ شیطان ہے. فرمایا پتھر مارو اس کو. 7 پتھر مارتے ہیں, شیطان زمین میں ڈوب جاتا ہے, پھر نظر آتا ہے, پھر نظر آتا ہے زمین میں. اللہ فرماتے کہ وہ پتھر مارنا جو ہے مجھے بڑا پسند آیا ہے. اے لوگوں تم بھی قیامت تک پتھر مارتے ہی رہو, شیطان نظر نہیں آتا مگر شیطان اس کی نہایت ذلیل ہوتا ہے. یہ تو پتھر میرے مارتے. جب وہاں پہنچتے ہیں ذبح کرنے کی جگہ کو, ذبح کرنے کے لیے چوری تو تیز کر چکے, لے گئے سارا معاملہ تھا. فلما اسلما وتله للجبین وناديناه ان يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا. جب منہ کے بل اٹھایا, کہتے کہ بیٹے اسماعیل علیہ السلام نے یہ طریقہ بتلایا کہ ابا جان میرا چہرہ نیچے کر, کہیں چہرہ آپ کی طرف ہو, محبت جوش نہ کر لے اور اللہ کے حکم کی وجہ اوری میں کہیں ذرا کوتا ہی نہ ہو جائے. فلما اسلما وتله للجبین وناديناه ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین. ابراہیم آپ نے خواب کو سچا کر دکھایا, ہم اس طرح نے کو کاروں کو بدلا دیتے ہیں. اللہ خود فرماتے ہیں ان ھذا لہو البلاء المبین.
یہ بہت بڑی آزمائش اللہ فرماتے ہیں. وفدیناہ بذبح عظیم, اور اللہ جل جلالہ کے حکم سے جنت سے ایک دمبا لایا گیا. روایات میں آئے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے چورا چلایا اور بیٹے کی گردن ساری کاٹ دی اپنے خیال میں. آنکھیں تو بند کی ہیں, آنکھیں تو بند کی ہیں, کتنا عظیم امتحان ہوگا, بیٹے کو ذبح کر رہا ہے, بیٹا بھی لیٹا ہوا ہے, چوری خوب تیز کی ہے, بیٹے کی گردن کاٹ رہے ہیں. بزرگوں کو اور وہ خود بیان کرتے ہیں, کتابوں میں بھی پڑھا ہے کہ جب کہتے ہیں ہم طواف کرتے ہیں یا ویسے بیٹھ کر طواف کو دیکھتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کے ساتھ جنات بھی طواف کرتے ہیں, ہزاروں نے لاکھوں کی تعداد میں, بلکہ فرشتے بھی طواف کرتے ہیں. روایت میں ہر فرشتہ جو بحکم خدا کسی حکم کے لیے زمین پر نازل ہوتا ہے تو وہ پہلے اللہ سے اجازت مانگتا ہے کہ میں بیت اللہ کا طواف بھی کروں گا, اللہ کی طرف سے اجازت مل جاتی ہے, وہ طواف کرتے ہیں. ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے کہ اس نے دعا مانگی, بیت اللہ شریف کا غلاف تھامی ہوئے دعا مانگ رہا ہے کہ اللہ یہ تیرے پاک گھر, یہ تیرا پاک گھر ہے, یہ تیرا پاک گھر ہے, اور اس گھر کی زیارت کو حج کہتے ہیں, حج کہتے ہیں. اللہ حج دو حرف ہیں, ایک ہا ہے اور ایک ہا ہے اور ایک جیم ہے. ہا سے آپ کا حلم مراد ہے, آپ کا حلم مراد ہے, اور جیم سے میرا جرم مراد ہے. اللہ آپ اپنے عظیم حلم سے میرے جرموں کو معاف فرما. اللہ کو یہ دعا پسند آئی ہے. غیب سے حاطف نے بتایا, اے بندے آپ کی مناجات نہایت لذیذ ہے, نہایت پسندیدہ ہے, اس طرح مناجات ذرا مزید دہرا دینا. بندہ خوش ہو کر کہتا ہے, اے اللہ, اے اللہ آپ کی رحمتوں کے دریا عام ہیں, اور جتنے ہمارے گناہ زیادہ ہیں آپ کی رحمتوں کے دریا اس سے بھی زیادہ ہیں, آپ کی رحمتوں کے دریا اس سے بھی زیادہ وسیع ہیں. اے اللہ اس گھر کی زیارت کرنے کو حج کہتے ہیں, حج کہتے ہیں اس گھر کو, اور حج دو حرف سے مرکب ہے, ایک ہا ہے اور ایک جیم ہے, ایک ہا ہے اور ایک جیم ہے. اگر جیم سے مراد آپ کا جود ہے اے اللہ, تو حاج ہے سے مراد میری حاجتیں ہیں. اے اللہ آپ اپنے عظیم اور وسیع جود و کرم سے میری حاجتوں اور مرادوں کو پوری فرما. اللہ کی طرف سے آواز ہے, اے بندے نہایت لطیف اور مستحسن مناجات ہے, یہ دعا فرشتوں کو بھی بڑی پسند آئی ہے, ذرا مزید اس طرح دعا دہرا دے. بندہ خوش ہو کر کہتا ہے, اللہ آپ کی عافیت کی چادر ہر طرف پھیلی ہوئی ہے, آپ کی حج کی زیارت, بیت اللہ کی زیارت کو حج کہتے ہیں, اور حج کا لفظ جو ہے دو لفظوں سے حرفوں سے مرکب ہے, ایک ہا ہے, ایک ہا ہے اور ایک ہا ہے اور ایک جیم ہے, ایک جیم ہے. اگر جیم آپ کی جہانداری کی جلالت سے, آپ کی وصف جلالت سے عبارت ہے, اللہ تو ہاں میری ایمانی حلاوت سے عبارت ہے. اللہ اپنی عظیم جلالت سے اور اپنی عظیم جہانداری کی جلالت سے میری ایمانی حلاوت کو شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھ. اللہ کی طرف سے آواز آئی, اے بندے میں نے آپ کی دعا قبول کی, اور اس طرح دعائیں کرنی چاہیے. یہاں جو بندہ جتنا روئے مجھے اس کا رونا پسند آتا ہے. فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. مگر اس طرح حج کرنے والے کون ہیں؟ جس طرح صحیح عشق کا تقاضا ہے دوستو, ہماری نگاہیں تو دنیا رنگ بھومی الجھی ہوئی ہیں. دعا کر اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق بخشے, اور ان دنوں میں ہمارے سوز و گداز میں اضافہ فرمائے, لیکن وہ اضافہ اور وہ زیادتی جس کے ذریعہ ہماری عبادات میں اضافہ آ جائے, اور ہماری ایمانی حلاوت میں بھی اضافہ آ جائے, اور ہماری عبادت میں
عبادت میں روحانیت کا اضافہ ہو جائے اور ہمیں بار بار حج اور وہاں بیت اللہ شریف کی حاضری کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.